نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المدينة الأقصى الذي باركنا حوله. ठीक है दोस्तों, बुजुर्गों और अजीजों, बहुत देर के बाद यहाँ आना नसीब हुआ, जबकि यहाँ बीसीओ के बारे में कितनी मतलब बयान कर चुका हूँ आपको, बहुत जबकि मस्जिद ये बहुत ही छोटी थी, ना तमाम थी। अल्लाह का शुक्र के बहुत दिनों के बाद आना हुआ। मैं अपनी सआदत भी समझता हूँ कि पुरानी जगह मुझे आना नसीब हुआ, और मैं तो बराबर बैरून मुल्क भी कहता हूँ उस जगह कि मुझे बयान करना महवा की मस्जिद है। बराबर यहाँ बयान होता था, यहाँ बहुत महवा गांव ऐसा है कि हजरत माँ थानी रमतदाला तशरीफ लाते थे। अब इस मस्जिद का छोटी मस्जिद थी, वही मस्जिद दरिया के किनारे मस्जिद है, वहाँ देख लीजिएगा, वहाँ वो कमरा भी है जिधर हजरत थानी क्याम फरमा देते हैं शेख अब्दुल्ला, उन्हीं का मुसाफिर खाना बनवाया हुआ है। मदरसा अहरुल्लू मदरसा अहर जिसमें तबलीग का मरकज हुआ है। अगर थानी वहाँ वहाँ हम आते थे, यहाँ भी वहाँ ये भी मैंने बयान किया, बहुत बड़ा जलसा सुनने बयान किया। कहने बाद थानी रमतदाले का बाद इसी मरकज वाली मस्जिद में हुआ करता था, और आपके खानदान के लोग उसके मेजबान हुआ करते थे। बहरहाल इस एतबार से महिला का गाँव बहुत ही शोर है, आपाक है। मैं तो हर जगह में बयान करता हूँ कि मैंने बयान करना सीखा है महवा गांव है। आप लोगों नहीं मालूम होगा, लेकिन मैं चंद लोग रहते थे, और मैं समझता हूँ कि हर गांव में हर के दरवाजे पर सब बयान हुआ हुआ कि वहाँ दीन के इबादत सुनने का ये था। ये वहाँ शाह मोहम्मद हुसैन साहब इलाहाबादी से जुड़ा रहा है, वहाँ मोहम्मद में फारूकी भी आते थे। कोई शादी ब्याह होती तब भी बात होता था, कोई खुशी का मौका होता था, रमजान का, ईद का, बकरीद का, यहाँ के लोग उन लोगों को बुलाते थे। इसी तरह हजमा थानी रमतुल्ला तस्वीर आते थे। इतफाक से बाद शाह रमतुल्ला साहब नहीं आए, उस वक्त कोई ले आने वाला रहा ही नहीं होगा, नहीं ना होगा। बहरहाल मेरा आना जाना तो बहुत रहा है, और अब भी उसी बिना पर मैंने यहाँ मदरसा काम किया है कि मेरा हक है। मैं इतने दिनों से जहाँ आप लोगों के घरों पर रहा, खाना खाया, दरवाजे को बयान किया, हाँ इसका हक है कि मैं कोई मकसद यहाँ कायम करूँ। चाचा मैंने मकसद कायम किया और अब भी चल रहा है, अब इंशाल्लाह आपका फैलाएगा। तो आप लोग तवज्जो कीजिए, तो दारुलूम हो सकता है, मकसद अपना रहा ना आपसे कर रहा हूँ, उसको दारुलूम बनाइए। हाँ इंशाल्लाह जगह है, मस्जिद भी है, मकतब भी है, अल्हम्दुलिल्लाह आते हैं। खानकाह के लोग जो आते हैं यहाँ, ये सब मौला बड़े बड़े मौलाना लोग हैं सब, ये सब लोग कहते हैं कि खानकाह यही रहनी चाहिए। इस जगह को इतना अच्छा इन लोग मालूम होता है, यहाँ पर कहते हैं खानकाह यही है। यह बात अली रहमतुल्लाह अलैह के बरकात है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इसके कदर करने की तौफीक दे, गाँव की भी, क्योंकि महवा का जिक्र आता है, मौलाना आपने भी सुना होगा। मैं महवा जाता था वहीं से, जब यहाँ के दो साहब गए जिनकी दुकान है चौक में, मगर हनीफ साहब के गए, मां मोहम्मद रही साहब बहुत काफी जानी थे, आप भी जाएंगे, उन्होंने कहा हम नहीं जाएंगे। मैंने कहा कि मैं भी नहीं जाऊँगा, जब उन्होंने कहा भाई हमारे उस्ताद थे कभी, तो उन्होंने एक ऐसी बात कही कि मौलाना यही तो मुश्किल है आप लोगों का, आप लोग आए थे इनकार कर देते हैं, दूसरे लोग कहे आते हैं, अब क्या किया जाए, बस उसी वक्त तैयार होगा। फिर कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि ये कहा मैं यहाँ आया, और हमेशा 12-1 बजे रात को पहुँचता, 1 बजे रात को घर पहुँचता था। ईशाबाद बयान आप लोग पहुँचाते थे, ईशाबली खाते ये थे,
مجھ کو ایک بجے دو بجے رات تک پہنچا رہے تھے, میں آتا تھا جب بھی انہوں نے کہا. اب کرایہ بھی دیتے تھے لوگ, اس کو کرایہ بھی دیتے تھے رکشے کا, گاڑی وڑی تھوڑی تھی اس زمانے میں, رکشے سے آتا تھا رکشے سے جاتا تھا. لیکن آنے میں تو تنہا آتا تھا, لیکن جانے میں کئی لوگ رہتے تھے, ہم بھی جائے سب لوگ رہتے تھے. یہ میری تاریخ ہے یہاں سے, آپ لوگ بھول سکتے ہیں لیکن میں نہیں بھول سکتا. میری جو تاریخ یہاں سے منسلک ہے, ابتدا تقریر, ابتدا تقریر, ابتدا پھر بڑا سب ابتدا. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو جگہ خیر دے, آپ حضرات نے جگہ لیا, قبول کیا, اللہ تعالیٰ مزید ترقی دینی اور دنیاوی اعتبار سے فرمائے. اب چونکہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, دو چار بات اس کے مغربی کہہ دیا جائے. بنیاد اسلام والا خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, شہادت اللہ الہ الا اللہ اور شہادت اللہ محمد رسول اللہ. سب سے پہلی بنیاد اسلام کی شہادت ہے, بغیر شہادتیں ہے. اللہ کی شہادت لینا کہ اللہ ایک ہے, بنیادی بات ہے. شہادت اللہ کی کہ اللہ ایک ہے, مالک ایک ہے, معبود ایک ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہیں. یہ بنیادی عقیدہ ہے, توحید اور رسالت اور قیامت, تین بنیادی عقیدہ سمجھ لیجیے اس کو. تین بنیادی عقیدہ توحید, رسالت اور کیا کہہ رہے ہیں, قیامت, اس بنیادی عقیدہ. اور قیامت کے اندر جنت اور دوزخ کا بھی ذکر آ گیا. یہ بنیادی عقائد میں بیان کر رہا ہوں کہ اس کا لحاظ رکھیے. ان بنیادی عقائد میں توحید, توحید اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, کوئی معبودی سے بات نہیں, یہ توحید ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور تیسری چیز قیامت ہے. تیسری چیز یہ تینوں ہیں, بغیر ان تینوں کے ایمان و رسول نہیں ہوگا. توحید کامل ہو, رسالت پر ایمان ہو, حضور کو آخر انبیاء سمجھو, اور قیامت آنے والی کس سے ٹالی جائے گی, جان چھوڑی جانے والی, کوئی زندہ نہیں رہے گا. ہر شخص کے لیے موت ہے, اور ہر شخص کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. کل بھی بیان کیا تھا, کھڑا ہونا معمولی بات نہیں ہے. کل ہی بیان کیا, میں نے کہا ایک تحصیلدار صاحب تھے, ان کو گواہی دینے تھی ہائی کورٹ میں, تو صبح صبح ڈرتے تھے. میں نے کہا آپ تحصیلدار ہیں اور ہائی کورٹ میں بیان دینے سے آپ اتنا ڈرتے ہیں؟ کہا مولانا وہ جگہ ایسی ہے کہ کھڑے ہونے میں بڑے بڑے لڑک جاتے ہیں ہائی کورٹ میں, جب سامنے بیان دے رہا ہے. یہی حال قیامت کا, قیامت کا ہوگا. قیامت اس کے لیے ہم کو تیاری کرنا ہے تاکہ وہاں کھڑے ہو سکیں, وہاں کے امتحان میں ہم کامیاب ہو سکیں. من رب تمہارا رب پہلا سوال یہ ہوگا, من رب تمہارا رب کون ہے؟ قبر میں بھی ہوگا. تمہارا دین, تمہارا دین کیا ہے؟ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی سبھی آئے گی, من حضرت حضور, یہ سب کون ہے؟ جو جانتا پہچان لے گا, توحید کے کلمے پڑھ دے گا, رسالت پڑھ دے گا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لے گا, ہر شخص پہچان لے گا کہ یہ نبی ہمارے ہیں. یہ عقائد بنیادی ہیں, ان کو معلوم رکھا جائے. عقائد توحید, رسالت اور قیامت, اس کو مضبوط کرو. ایمان کامل, دس ایمان کامل, توحید, رسالت اور قیامت. رسالت کے ساتھ کتاب کا ہے, رسول کتابیں لائے اس کو ماننا ہے. قیامت سب لوگ جانتے ہیں, یہ متفق علیہ ہے. تمام انبیاء نے قیامت کا ذکر کیا ہے, قیامت کوئی مختلف بھی نہیں ہے. قیامت کا تو ہر مذہب, یہود اور نصارہ, مجوس, بلکہ ہندو بھی مانتے ہیں قیامت ہے. وہاں اچھے کاموں کا کی جزا ملے گی, برے کاموں کی سزا ملے گی. وہ لوگ بھی جانتے ہیں باوجود شرک کے قیامت کو سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے ایمان میں پختگی عطا فرمائے, ایمان میں پختگی عطا فرمائے. اور نماز کی پابندی ضروری ہے, نماز کی پابندی جیسے ضروری ہے ویسے نماز کا سیکھنا بھی ضروری ہے. آپ جانیں گے تب تو نماز, ابھی میں نے دیکھا نماز کہیں ہاتھ کہاں ہے, پیر کہاں ہے, سجدہ کہاں ہے, نہیں ٹھیک ہے, سنت کے مطابق نماز پڑھو,
سب سے بڑی عبادت نماز ہے, اور اس کے بعد کیا ہے؟ روزہ ہے, اس کے بعد زکات ہے, حج, سب پانچ چیزیں ہیں, شہادت, نماز, روزہ, زکات اور حج, یہ فرائض ہے. جس کو اللہ وسعت دے ضرور اس کو حج کرنا چاہیے, جو صاحب جو صاحب ہے اس کو زکات ادا کرنا چاہیے. یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو اصول شریعت ہیں اور اصول دین ہیں, ان کو تو معلوم ہی ہونا چاہیے. یہ پانچ منٹ میں بھی معلوم ہو سکتا ہے, پانچ دن میں معلوم ہو سکتا ہے, پانچ سال میں معلوم ہو سکتا ہے, پچاس سال تب بھی نہیں معلوم ہوگا. لیکن رہو پڑھو, ایسی چیز جس سے نجات ہوگا وہاں پر من ربو, یہی پوچھا جائے گا تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کون ہے, یہی پوچھا جائے گا. من ہاتھ رجول, یہ سب کون ہے, بس تین سوال ہوگا پاس. اس بنا پر ان چیزوں کی ہم کو تیاری کرنی. میں نے خود رات جوہر پور میں شیخ شیخ تھے دلی والے شیخ ثانی کرے شیخ, وہ ان کی جلسے میں تھا جوہر پور میں, اجتماع تھا بہت بڑا اجتماع تھا بہت بڑا, اس میں شیخ کیا نام لیا حضرت جو امیر جماعت جو تھے وہ حسن تھا, وہ بیان کر رہے تھے کہ سب سب کا حاصل دین چلنے چلت پھرت کا دین کا سب کا حج روزہ اور چلت پھرت بھی کا ہے, سب کا حاصل یہ ہے کہ تین چیزوں کے کا جواب تیار کر لو. قبر میں کیا ہوگا؟ من رب ہوگا, تمہارا رب ہوگا, چاروں رب کون ہے تمہارا, شرک نہ آنے پائے. وما دین ہوگا, تمہارا دین کیا ہے, پہچانوں کے دین ہمارا اسلام ہے. من حاضر رسول, یہ سب کون ہے رسول, تین چیزوں کے لیے یہ سب چلت ہے, ان کا جملہ ہی ہے, یہ سب چلت پھر تبلیغ کا اس لیے ہے کہ ہم تین چیزوں کا جواب تیار کر لیں. کیا؟ اللہ کو پہچان لیں, اللہ کے رسول کو, اپنے دین کو کیا کرنا ہے, بس یہی ہے سب چیزیں. ایمان آ گیا نجات تو ہو جائے گی, اور بھی چیزوں سے ترقی ہوگی. بہرحال اللہ کے دین کو پہچاننا اجمانی طور سے سب کے لیے ضروری واجب ہے. ہر شخص کو اپنے دین کی خبر رکھنی چاہیے کہ ہمارا دین کیا ہے. دوسرے مذاہب کے لوگ کچھ نہ کچھ بنیادی چیزیں بہت سے جانتے ہیں, لیکن ہم نے دوسرے ملکوں بیان کیا کہ بہت سے لوگوں سے ہمیں پوچھا جائے کہ تمہیں دین کی بنیاد کیا ہے, نہیں بتا سکو گی. اس بنا پر دوستوں بزرگوں, اللہ تعالیٰ نے یہ بزرگوں کے آنے جانے کا محل یہ گاؤں ہے, اور سب سے بڑا بات مجدد ملت, اس صدی کے مجدد وہاں تھانی سب رہتے ہیں, متفق نہ ہو گئے قریب میں. ایک ساتھ کوئی ملکی سے ہوتے تھے حضرت, انہوں نے بھی حضرت تھانی کو لکھا مجدد, تو ہمارے حضرت فرمائے دیکھو یہی تو ملکی تھے, انہوں نے کرا کر لیا, تو مجدد یہاں آتا رہا ہے. اس بنا پر یہاں پر نماز روزی کی پابندی, اخلاق کی درستی, رسوم جاہلیت سے بچاؤ, رسوم جاہلیت سب سے بڑی چیز یہ ہمارا نا, یہاں ہمیں شادی بیاہ میں بات ہوتا تھا, وہاں محمد حسین سے الہ آباد آتے تھے, پھر محمد حسین اور اس کے بعد شادی میرے ہی لگ جائے, تھانوی آتے ہیں دن میں ہر رات شادی بیاہ کے لوگ, شاید دادا معلوم ہی ہوگا شادی بیاہ سے پہلے واضح ہوتا تھا بیان ہوتا تھا. اب ظاہر جس شادی سے پہلے واضح بیان ہوگا تو وہاں رسوخ بدعت آئے گی, ظاہری نہیں آئے گی. رسوخ میں بدعت اسی بنا بات, یہی جہالت ہے, جہالت کی وجہ سے سب رسوم بدعت ہیں. اس بنا پر اگر علم آ جائے صحیح, اور علم کے لیے ضروری ہے کہ آٹھ سال جا کے پڑھیے دیوبند میں, یہاں بھی علم آتا ہے, ایک مہینے کے اندر علم آ جائے گا, ضروری معلومات ایک مہینہ دو مہینے یا چالیس دن کے اندر آ سکتی ہے. اس بنا پر اس کا اہتمام کریں کہ ضروری علم جو قرآن حدیث کا ہے یا اس دین کا ہے وہ ہم معلوم کریں, اور خود اپنے بچوں کو بھی اس پر لائیں, عقائد میں درستگی پیدا کریں. مطلب کوئی ٹھیک نہیں کہ آپ کے بچے عقائد کو جانے بھی نہیں, یہ میں یہ کہنا ہے. عقائد کی تعلیم زیادہ جزیات میں ہم نہیں جانتے ہیں, لیکن عقائد توحید کیا ہے, رسالت کیا ہے, قرآن کیا ہے, رمضان کیا ہے, یہ تو معلوم ہونا چاہیے. اس لیے آپ اپنے بچوں کو چاہے کتنا بڑا کالی بہت بڑا کالی مارنا, یہ ہندوستان میں نہیں ہے اور جگہ مجبور ہے, سب کچھ ہو لیکن اگر یہ نہیں ہے تو کچھ نہیں. اس وجہ سے آپ کو جو حضرت تھانوی تشریف لاتے تھے, کون کون بزرگانے آتے تھے, وہاں محمد صاحب نامی آتے تھے, ان کی وجہ سے اصول اسلام ارکان اسلام سے واقفیت ہر شخص کو ہونا چاہیے, ہر شخص کے بچوں کو ہونا چاہیے, عورتوں کو ہونا چاہیے, تاکہ آپ کو عقائد سے کوئی الگ نہ کر سکے. عقائد کی اسلام بہت ضروری ہے, عقائد کا علم بہت ضروری ہے کہ توحید کیا ہے, خدا کیا ہے,
اللہ کا رسول کیا ہے, نماز کیا ہے معلوم کرو, نماز نہ بھی پڑھیں میں اجازت نہیں دے رہا ہوں, ایمان پر ایمان ہے نماز پر انشاءاللہ الذی نجات ہے. دائی کی یہی ہے اور ضروری ہے کہ نماز کی پابندی بھی ہو, روزے کی پابندی ہو. اب روزہ آیا ہے, یہ بھی بہت اہم فریضہ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ ہے جس میں روزہ فرض کیا گیا ہے, کیونکہ قرآن اس کے اندر نازل ہوا ہے, اس مہینے میں قرآن نازل ہوا ہے, اس لیے اس کے شکریہ میں روزہ کو فرض کر دیا گیا ہے. قرآن کیونکہ اس مہینے میں نازل ہوا ہے تو اس کے شکر میں پورے روزے کو فرض کیا گیا ہے مہینے کا. معلوم ہوا کہ رمضان کی وقت بھی ہے اور قرآن کی بھی عظمت ہے, ان سب چیزوں سے توجہ رکھنے کی ضرورت ہے. جتنا توجہ رکھیں گے انشاءاللہ یہ قریہ نیک نام ہوگا. میں بیان کیا تھا پہلے ہی, اس کا ذکر میں نے کیا تھا عبداللہ کے مسجد میں. اس بات سے یہاں پھر ہوگی ذمہ داری زیادہ ہے, آج ذمہ داری بتا دیا میں نے. سادہ سال کے بعد بیان کر رہا ہوں آپ لوگوں کو, سادہ سال کے بعد جبکہ مہینے میں آتا تھا یہاں جو دیکھ میں تو آ گیا نا, کتنا کام تھا مرتا دیجیے, کتنا کام تھا اتنا جی چلا گیا. اس طرح تو میں یہاں کے لوگوں قدر کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ میری تو نہیں لیکن جو تعلیمات ہیں ان کی تو قدر آپ لوگوں کو کرنا ضروری ہے. اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ لوگوں کو بھی, آپ کا کروانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.